السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا. اما بعد، محترم ناظرین کرام، قربانی سوال جواب کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست کا موضوع ہے قربانی کی دعا. یہ قربانی کی دعا کو لے کر بھی بڑا مسئلہ ہے. آئیے حدیثوں سے ہم اور آپ سیکھ لیتے ہیں، اور بڑی آسانی ہے. قربانی کی تین چار دعائیں ہیں. نمبر ایک، بسم اللہ کر کے ذبح کر دیجئے. بس بسم اللہ کیجئے اور ذبح کر دیجئے. کہاں ملے گا یہ؟ صحیح بخاری کتاب الیدین حدیث نمبر 985. صرف بسم اللہ کیجئے اور جانور کو ذبح کر دیجئے. نمبر دو، دوسری دعا، بسم اللہ واللہ اکبر. صحیح مسلم کتاب الازائے حدیث نمبر 1966. بسم اللہ واللہ اکبر اور جانور کو ذبح کر دیجئے. تیسری دعا، بسم اللہ اللہم تقبل من فلاں فلاں فلاں، ان کا نام لے لیجئے. بسم اللہ، اللہ کے نام سے، اللہ تو قبول کر لے من سے فلاں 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 فلاں، چاہے مرد اور جتنے سات آدمی شریک ہو سکتے ہیں ایک جانور میں، اس کی طرف سے. تو یہ دعا ہے، صحیح مسلم کتاب الازائے حدیث نمبر 1967. ایک چوتھی دعا ہے، وہی دعا زیادہ فیمس ہے اور اسی کے لیے امام صاحب کو بلانا پڑتا ہے، پڑھے لکھے لوگوں کو بلانا پڑتا ہے. تو یہ ہم اور آپ اور پالے ہوئے ہیں بھائی، جب آسانی ہے ہی تو پریشانی میں کیوں پڑھنا. چوتھی دعا لمبی دعا ہے، وہ سنن ابی داؤد کتاب الزہایہ حدیث نمبر 2795. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض علی ملت ابراہیم حنیفہ وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذالک امرت وانا اول المسلمین اللہم منک ولک ان فلاں فلاں فلاں، ان کا نام لیجئے. بسم اللہ واللہ اکبر، اس کے بعد ذبح کر دیجئے. اب اتنی لمبی دعا کے لیے امام صاحب کو بلا کے لانا پڑے گا، مولوی صاحب کو لانا پڑے گا. جانور کو ذبح جب کرنا ہے تو اس سے پہلے کیا کرنا چاہیے؟ قربانی کے جانور یا کسی بھی جانور کے سامنے چھری کو تیز نہ کریں. نماز جب پڑھ کے آئیں تبھی قربانی کرنا ہے. پہلے دن قربانی کرنا افضل ہے. بائیں پہلو پر جانور کو لٹائیں، لفٹ میں جانور کو لٹا دیں، قبلہ کی طرف رخ کریں تو اور اچھا ہے. اپنا پاؤں اس کے گردن پہ رکھیں، بائیں ہاتھ اس کی گردن پر رکھیں، بائیں ہاتھ سے لفٹ سے ان کی گردن کو پکڑیں اور دائیں ہاتھ سے ذبح کریں. تو یہ سب چیزوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے، اور چھری تیز ہونی چاہیے، اور جانور کے سامنے جا کے چھری کو تیز نہیں کرنا ہے، یہ سب سے بچنا ضروری ہے. اور یہ دعائیں بتائی گئی ہے تو آسانی کے لیے، تو اپنے آپ کو پریشانی میں نہ ڈالیے، خود قربانی کیجئے، جانور کو ذبح کیجئے، اب بہتر ہے. مرد بھی کرے عورت بھی کرے کوئی حرج کی بات نہیں. حاضمائیں گی، واللہ اعلم بالصواب. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.